تھوڑا سا آپ کا مزاج تبدیل کیا جائے اور محبت کی بات کی جائے. اور چار مصرے اس طرح سے پڑھتا ہوں کہ سیاسی گفتگو مت کیجئے اچھا نہیں لگتا, سیاسی گفتگو مت کیجئے اچھا نہیں لگتا, رفو پر پھر رفو مت کیجئے اچھا نہیں لگتا, بہایا کیجئے دو چار آنسو بھی محبت میں, عبادت بے وضو مت کیجئے اچھا نہیں لگتا, بایا کیجئے دو چار آنسو بھی محبت میں, عبادت بے وضو مت کیجئے اچھا نہیں لگتا. آئیے محبتوں کا پیغام دیا جائے, محبتوں کی ترجمانی کی جائے اور ایک شاعرہ کو آواز دی جائے. میں گزارش کرتا ہوں لکھنؤ سے آئی ہوئی مہمان شاعرہ محترمہ مینا سعید سے کہ مائک پر تشریف. السلام علیکم. یہاں پر سب آئے ہوئے مہمان کا میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں اور میں آپ سب کی توجہ چاہتی ہوں اور دعا کرتی ہوں. میں پہلی مرتبہ آپ سب کے سامنے حاضر ہوئی ہوں اپنے کلام کے ساتھ. ہر انسان ہر بات کرتا ہے لیکن کچھ حد سے اس درمیان اس سال ایسے ہوئے ہیں, اس کے پر میں نے کچھ ایسا کلام لکھا ہے کہ شاید تھوڑا ماحول اداس ہو جائے لیکن مجھے لکھنا پڑا اس وجہ سے کیونکہ جو معصوم بیٹیوں کے ساتھ کچھ حادثے ہو رہے ہیں اس سال کافی زیادہ ہوئے ہیں. اور میں نے کافی لوگوں کو, ایک ٹھاکر گنج میں ہمارے حادثہ ہوا تھا, میں نے خود جا کر اس معصوم بچی کو دیکھا تھا. میں نے یہ کلام جو غزل لکھی ہے میں اسی تحت آپ سب کے درمیان رکھتی ہوں اور آپ سب کی توجہ چاہتی ہوں اور آپ سب کی دعا چاہتی ہوں. اور اگر اس کلام میں کچھ غلطی ہو جائے تو معاف کریے گا. میں ہوں قطرہ تم ہو سمندر, کیسا ہے دیکھو زمانے کا منظر. میں ہوں قطرہ تم ہو سمندر, کیسا کیسا ہے
अस्सलाम वालेकुम।